बस करें जनरल साहब, कब तक ये जुल्म करेंगे? आपको ये जुल्म नजर नहीं आ रहे कि पुलिस इस वक्त क्या कर रही है पूरे पंजाब में, पूरे मुल्क में, पूरे बलूचिस्तान में अफड़ा तफड़ी सा आलम। ये क्या हो रहा है? कैसे पाकिस्तान ठीक होगा? अगर इसी तरह आप टाइम गुजारते रहे तो पाकिस्तान तो नहीं ठीक होगा। इसके बारे में जरा सोचें कि कैसे ये ठीक होगा। इसको ठीक करना आपकी जिम्मेदारी है, लेकिन आप जो कुछ कर रहे हैं वो सबको नजर आ रहा है कि आप क्या कर रहे हैं। जनरल साहब को खुदा का खौफ करें। आपसे गुजारिश ही कर सकते हैं, औज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्म। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई जे? ऐ दसो क्यों चलाई, कादे लई चलाई ते किदे आर्डर नाल चली? ऐ दसना पैना। जिन जान पाकिस्तान जी, जनरल साहब के आगे गुजारिश की है कि जनरल साहब प्लीज खुदा का खौफ करें। आपकी मेहरबानी, बस करें। इतना कितना कुछ जुल्म करेंगे? ठीक है, आप बादशाह भी हैं, आप हर चीज आपके सरपरस्ती में है, लेकिन आपकी सरपरस्ती में हो क्या रहा है? कभी इसके बारे में गौर करें। आप मीडिया नहीं देखते? वैसे तो सोशल मीडिया के आप पीछे पड़े हुए हैं, तो वहां आपको ये जुल्म होते हुए नजर नहीं आते? आपको मिसगाइड किया जा रहा है, या फिर आप देखते नहीं कि मुल्क में क्या हो रहा है? अब ये बलूचिस्तान में एक ट्रेन का अगवा हो जाना, ये जनरल साहब को मामूली सी बात तो नहीं। 180 से ज्यादा जो आर्मी के ऑफिसर और आर्मी के लोग थे, तो कितनी बुरी बात। ये क्यों कर रहे हैं आप? ऐसा वक्त क्यों आया? ये सोचें कि कौन लाया, किस तरह आया और कैसे आया ये वक्त। एक वक्त में अमन भी तो था वहां। अब क्या है? अब इधर क्या है? ये आपने ड्रोन हमला कर दिया और आपने मजलूम लोगों को शहीद किया। क्यों किया? क्यों नहीं इमरान खान की बहनों से उसे मिलने देते? ये बताएं। ये जो आपने वहां एक कर्नल बिठा रखा है जो कि सिर्फ और सिर्फ मरियम की बातें मानता है, क्योंकि आपने कहा हुआ है जो मरियम कहे वो करना है, तो आप अंदाजा लगाएं कि आप क्या कुछ कर रहे हैं। वो कर्नल साहब क्या कर रहे हैं? उनकी बहनों को उठाया और गाड़ी में डाला और डाले में डाला और सीधा ही जाके मोटरवे पे उतार दिया। यार ये क्या है? सिर्फ इतना बताएं कि ये किस लिए हो रहा है। ये पाकिस्तान को कोई फायदा ये पहुंचाने वाली चीज है, या इससे पाकिस्तान को कोई फायदा होगा? ये इंतशारी टोला, ये जो आपने इंतशारी टोला बनाया हुआ है ना, और आपने जो आप जत्था कहते हैं, 90% अवाम क्या जत्था है? क्या 90% अवाम इंतशारी टोला है? जनरल साहब को खुदा का खौफ करें। उनका मैंडेट है, उनको वापस करें। वो जीते हुए हैं, नहीं दोबारा इलेक्शन करवा लें। जाएं, आप जितनी हेल्प कर सकते होंगे करें। आप देखिएगा फिर भी वो कैसे जीतता है। जिन जान पाकिस्तान जी, हम तो इंशाल्लाह पाकिस्तान की फेवर में हैं और रहेंगे। ये पाकिस्तान से जुल्म जो हो रहा है वो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। जो पाकिस्तानी अवाम के साथ इस वक्त किया जा रहा है, क्यों? इसका मकसद क्या है? ये बता दें कि कोई फायदा है? ये जो आप कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? ये चोरों को आपने मुसल्लत कर दिया। 17 सीटें आपने वजीर आजम बना दी, 70 सीटें बना दी उनकी। वजीर आजम आपने उसे बना दिया। वो जो चोर है, एक दिन पहले उस पर फर्द जुर्म लगना था, एक दिन पहले वो वजीर आजम बन गए।
کیا بات ہے جنرل صاحب، جو آپ نے اسمبلیوں کا حال کیا ہے، راتوں کو صبح 6 بجے قانون بن رہے ہیں، یہ ساری رات اسمبلیوں میں جعلی قانون بنایا جا رہا ہے، وہ قانون جس کی توبہ نوز باللہ مثال نہیں ملتی، اتنا برا۔ جنرل صاحب، آپ ایکسٹینشن لے کے کیا کریں گے؟ نوکری اور بڑھ جائے گی آپ کی، 2 سال 3 سال کی بادشاہت آپ کو اور مل جائے گی۔ اس کے بعد صرف یہ بتا دیں، اس کے بعد کیا ہوگا؟ پھر ریٹائر تو ہونا ہے، نہیں ہونا؟ تو اس کے بعد ریٹائر ہونے کے بعد کیا ہے یہ سوچیں آپ۔ آپ نے باجوہ کا حال نہیں دیکھا، ہو آرمی کا جرنیل اور اس طرح گالیاں پڑیں۔ آپ نے پرویز مشرف کا حال نہیں دیکھا، آپ نے جنرل یحییٰ کا حال نہیں دیکھا، آپ نے ایوب خان کا حال نہیں دیکھا، جنرل ضیاء کو نہیں دیکھا آپ نے کیا ہوا۔ تو کب تک یہ بادشاہت کو نجائز استعمال کریں گے؟ آپ بادشاہ ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، جو مرضی کریں، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں، مگر کب تک؟ یہ بتائیں، کیا یہ ظلم آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ ایک عورت کہہ رہی ہے مجھے میرے بچے کو ملا دو، ایک اس کا بچہ ہے اور وہ گرفتار ہے نجائز، وداؤٹ کسی جرم۔ یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا جنرل صاحب، یا تو کوئی بہت بڑا جرم کیا ہو، ہاں پھر تو ٹھیک ہے۔ اب ایک آدمی نے کیا ہی کچھ نہیں، اس کو پھر آپ نے اندر گرفتار رکھا، کس وجہ سے؟ کہ وہ پی ٹی آئی کا کارکن ہے، اور یہ آپ کو یہ جو کھچ کوین ہے یہ کہنے پر مجبور کرتی ہے، لوفر عورت، اور یہ کہتی ہے اور مجبور کرتی ہے آپ کو کیا؟ بس وہ ISI آپ نے ان کو دی ہوئی، وہ توہین مریم کو بھی اس وقت لک آفٹر کر رہے ہیں۔ تو آپ نے تو جنرل صاحب عشق کی انتہا کر دی۔ ٹھیک ہے، میں نہیں کہہ رہا، سوشل میڈیا بھرا ہوا اسی بات سے، سب لوگ جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیوں ایسا ہوا؟ آپ نے کیوں کیا یہ بتائیں۔ جن جان پاکستان جی، ان سے پوچھنا ہمارا حق ہے کہ یہ کس قسم کا ظلم ہو رہا ہے پاکستان میں۔ یا آپ کو نظر نہیں آ رہا، یا آپ کو اطلاع نہیں ملتی؟ کیا وجہ ہے؟ پھر آپ اگر جان بوجھ کر کر رہے ہیں تو پھر آپ یزید ہیں وقت کے، فرعون ہیں۔ اگر آپ جان بوجھ کر رہے ہیں، کیونکہ اصل بات تو یہ ہے کہ یہ جان بوجھ کر ہو رہا ہے یا نہیں۔ تو جو ہو رہا ہے وہ ایسے ہے جیسے جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے۔ تو جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، ظلم زیادہ دیر نہیں، ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا۔ تو یہ تو بڑھے گا جتنا اتنا ہی جلدی غرق ہوگا یہ نظام، اور اس نظام کو غرق ہونے میں کوئی زیادہ دیر نہیں لگنی جن جان پاکستان جی، یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ یہ جو ہو رہا ہے نا جنرل صاحب، یہ جو آپ کر رہے ہیں فرعونوں والا کردار ادا، اور یہ یزیدوں والا کردار ادا جو آپ کر رہے ہیں، یہ کون سی مثال قائم کر رہے ہیں؟ آپ نے کیا جھوٹی تقریر کی، ساری سیاست پر مبنی، اوپر سے آپ کہتے ہیں ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ساری سیاست پہ تقریر کر کے آپ گئے، اور آپ نے وہ آیت پڑھی ہے اور صورت بتائی ہے جو اس کی وہ آیت ہی نہیں، اور آپ حافظ ہیں کون سے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، 2-4 صورتیں 5 صورتیں یاد کر لینا یا یاد رہنی، آپ کو بھول گیا ہوا قرآن پاک، آپ نے ٹھیک ہے حفظ کیا ہوگا، لیکن جو بھول جائے وہ بڑی زبردست قسم کی منافقت ہے۔ قرآن پاک کا حفظ کیا ہوا بولنا نہیں چاہیے،
جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں نجات دلائے ظالموں سے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو ان بلاؤں سے بچائے جو پاکستان کو نوچ رہی۔ انشاءاللہ میرا رب الرحیم قادر کریم رحمان و عظیم ضرور ہمیں بچائے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان عمران خان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد۔ اوئے گولی کیوں چلائی ہوں؟